बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज लाहौर में अपना जलसा करने जा रही है और इस हवाले से बाकायदा तौर पर गवर्नमेंट की तरफ से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। लेकिन आप ये समझ लें कि गवर्नमेंट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत रोते हुए दी है। आप ये समझ लें कि जिस तरह से वो नहीं कहते कि गोंगलुआ तो मिट्टी झाड़ना, वो इजाजत इस तरह से ही दी गई है जैसे कि गोंगलुओं से मिट्टी झाड़ना ना देने के बराबर। यानी कि आपने इजाजत तो दे दी है लेकिन इस तरह से दी है कि जैसे आपने इजाजत नहीं दी। सब कुछ मामला तो वही हो रहे हैं कि जो 9 मई के मुलजमान को हम पकड़ेंगे, उस हवाले से कंटेनर लगा दिए गए हैं, पूरा लाहौर बंद कर दिया गया है, पुलिस फोर्स तैनात कर दी गई है और हर जगह पे आप देखें ब्लॉकेज ही ब्लॉकेज है। और पूरी कोशिश की जाएगी कि जलसे के ग्राउंड के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग ना पहुंच सकें। और बल्कि यहां तक थ्रेट दिया गया है कि जी 9 मई के जो मुलजमान हैं उनको भी वहां पे गिरफ्तार किया जाएगा। मतलब कि अब एक तरह से धमकी दी गई है कि जो कोई भी बंदा तहरीक इंसाफ के जलसे में शिरकत करने के लिए आएगा उसे पकड़ लिया जाएगा, ताकि लोग डर जाएं, खौफजदा हो जाएं और जलसे में शिरकत करने के लिए ना जाएं। लेकिन आपको पता है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चाहने वाले हैं वो कभी भी पीछे नहीं हटते। और खासतौर पर जब इमरान खान की कॉल हो कि आपने जाना है, हर सूरत में जाना है, कश्तियां जला के जाना है, तो फिर आज अवाम का जम्मे गफीर तो उधर इकट्ठा होगा। बेशक रुकावटें हों, कंटेनर हों, डंडे हों, शेलिंग हो, गिरफ्तारियां हों, पर्चे हों, ये सब कुछ हो रहा है। मतलब कि जलसे से पहले भी ये सब कुछ हो रहा है, पकड़ दकड़ का सिलसिला जारी है और जलसा होने के बाद भी मुकदमात बनाए जाएंगे, जिस तरह इस्लामाबाद में जलसा के बाद मुकदमात बनाए गए थे। लेकिन इसके बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मैं बड़ी अचीवमेंट समझता हूं कि उन्होंने बेशक अदालत के जरिए से परमिशन ली है लेकिन अल्टीमेटली वो इजाजत लेने में कामयाब हो गए हैं। अब डिप्टी कमिश्नर ने जो इजाजत दी है वो 43 किस्म की, उसमें बड़ी कड़ी किस्म की शरायत हैं। इसमें से बहुत सारी ऐसी शरायत हैं कि जो आप समझ लें कि नाकाबिले कबूल हैं। और खासतौर पर इसमें यह शर्त रखी गई है कि जलसा करने की इजाजत इस शर्त के साथ होगी कि अली अमीन गंडापुर ने जो तकरीर के दौरान उस वक्त कहा था, आप समझ लें कि फौज के बारे में जो कहा था या अदारों के बारे में जो कहा था या सीएम पंजाब के बारे में जो कहा था, वट एवर, तो कंडीशन में यह बात भी शामिल है कि अली अमीन गंडापुर माफी भी मांगेगा। तो आप क्या समझते हैं कि वो माफी मांगेगा? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर माफियां मांगती होती तो उनका यह हाल होता, उनके खिलाफ इस तरह से मुकदमात होते, वो जेलों के अंदर बंद होते, उनका इंतखाबी निशान छीना गया होता, वो इलेक्शन से बाहर होते, उनका लीडर जेल के अंदर मौजूद होता। सिर्फ माफी ना मांगने की वजह से ये सारे मामलात है, तो ये तो सवाल ही पैदा नहीं होता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पल्ले कुछ रहे ना रहे, केपीके में भी उनकी हुकूमत रहे या ना रहे, इमरान खान जेल से निकले या ना निकले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी बंदा माफी मांगने के लिए तैयार नहीं है। वो कहते हैं कि तुम माफी की बात करते हो, माफी तो हमने कभी अपने बाप से नहीं मांगी। तो फिर इनकी बेचारों की क्या औकात है कि इनके सामने माफी मांगेंगे? अली अमीन गंडापुर कुछ भी हो जाए वो कभी भी माफी नहीं मांगेगा। बेशक आप तोप उसके ऊपर खड़ी कर दें, क्योंकि अगर माफी मांगनी होती तो फिर इमरान खान जेल में ना होता। फौज ने तो बड़ा क्लियर उसको कहा था कि तुम इस तरह करो कि 9 मई के वाकयात को कन्फेस करो, इसके ऊपर माफी मांगो, तो ठीक है फिर तुम्हें छोड़ देते हैं। तो इमरान खान ने कहा था कि नहीं नहीं, मैं तुमसे माफी क्यों मांगू, क्रैकडाउन तुमने किया है, मेरे लोगों को तुमने उठाया, मेरे खिलाफ झूठे मुकदमा तुमने बनाए, 9 मई का प्लान तुमने किया, लोगों की जानें तुमने ली, मुझे नाजायज और नाहक जेल में तुम लोगों ने डाला, तो फिर मैं तुमसे माफी क्यों मांगू? माफी तुम मांगोगे। अगर इमरान खान इस बात के ऊपर खड़ा है कि मैं माफी नहीं मांगूंगा, हालांकि अगर वो माफी की बात के ऊपर आए तो बहुत सारे मामला ठीक हो सकते हैं। मतलब कि वो जेल से बाहर निकल सकता है, मुकदमात खत्म हो सकते हैं, दोबारा से इलेक्शन हो सकता है, इमरान खान वजीर आजम बन सकता है। लेकिन वो कहता है नहीं, शेर की एक दिन की जिंदगी गिदड़ की 100 साल जिंदगी से बेहतर है। मैं किसी सूरत सरेंडर नहीं करूंगा, मैं घबराऊंगा नहीं, मैं डरूंगा नहीं, मैं भागूंगा नहीं, मैं माफी नहीं मांगूंगा। तो फिर ये बात कहना कि जी अली अमीन गंडापुर माफी मांगेगा, तो फिर अली अमीन गंडापुर तो किसी सूरत में माफी नहीं मांगेगा, सवाल ही पैदा नहीं होता। तो अब जनाब जो शराइत रखी गई हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत तो दे दी गई है। जिस तरह से वो कहते हैं ना कि हमने लाहौर के अंदर जलसा करना है, तो पहला तो उनके ऊपर वार ये किया गया कि आप जलसा करेंगे लेकिन मीनारे पाकिस्तान के ऊपर नहीं करेंगे, उनकी जगह ही तब्दील कर दी गई है। और जो शराइत रखी गई हैं
وہ کس حد تک سخت ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اچھا، یہاں ایک تھوڑی سی بات میرے ذہن میں اور بھی آ رہی تھی۔ حکومت رکاوٹیں پیدا کر کے، کنٹینر رکھ کے یا انفیئر سورسز استعمال کر کے پوری کوشش کرے گی کہ علی امین گنڈا پور اپنی ٹیم کے ساتھ، کے پی کے لوگوں کے ساتھ جلسہ گاہ میں نہ پہنچ سکے۔ تو دیکھیں اب کیا صورتحال ہوتی ہے، لیکن مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ شاید علی امین گنڈا پور جلسہ گاہ میں نہ پہنچ سکیں۔ چلیں واٹ ایور، دیکھتے ہیں کیا صورتحال ہوتی ہے۔ اچھا جی، پاکستان تحریک انصاف کو لاہور جلسے کے لیے کن شرائط پر عمل کرنا ہوگا؟ اچھا جی، ضلعی انتظامیہ نے 43 شرائط و ضوابط کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت دی ہے اور ڈپٹی کمشنر نے جلسے کی اجازت کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا ہے۔ نوٹیفکیشن کے مطابق لاہور جلسے کا وقت 3 بجے سے 6 بجے تک ہوگا۔ آپ کو پتا ہے کہ اسلام آباد میں بھی یہی تماشا ہوا تھا کہ کہا گیا تھا کہ 4 بجے سے لے کر 7 بجے تک آپ نے جلسہ کرنا ہے، آپ اسے لیٹ نہیں ہو سکتے، اور لیٹ ہو گئے تو ان کے خلاف مقدمات بنانے شروع کر دیے کہ آپ نے قانون کی خلاف ورزی کر دی ہے۔ تو اس کے اوپر عمران خان نے کہا تھا کہ یہ کیا تم نے تماشا بنایا ہوا ہے، یہ کوئی شادی کا پروگرام ہے کہ مطلب کوئی میرج ہال میں کوئی ایسا پروگرام چل رہا ہے کہ ایک مخصوص ٹائم ہے کہ 10 بجے تک اگر براتی کھانا نہیں کھائیں گے تو ان کی لائٹیں بند کر دی جائیں گی اور میرج ہال کو لاک کر دیا جائے گا۔ یہ جلسہ ہے، جلسے کا کوئی اسپیسیفک ٹائم نہیں ہوتا۔ تو آج بھی وہی کام کیا گیا ہے، 3 بجے سے لے کر 6 بجے تک جلسہ ہوگا، اور ڈیفینیٹلی 6 بجے تک تو کسی صورت میں جلسہ مکمل نہیں ہونا، اس نے دیر تک چلنا ہے، اور الٹیمیٹلی کیا ہوگا، ایک دفعہ پھر سے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے خلاف مقدمات بنائے جائیں گے اور ان کو گرفتار کیا جائے گا۔ اچھا، نوٹیفکیشن میں کہا گیا ہے کہ منتصبین اسٹیج خواتین اور مردوں کے انکلوژرز کی سیکیورٹی یقینی بنائیں گے اور بھگدڑ روکنے اور مناسب پارکنگ کا انتظام پرائیویٹ سیکیورٹی اور رضاکاروں کے ذریعے یقینی بنائیں گے۔ شرائط میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا 8 ستمبر کو اسلام آباد میں کی گئی تقریر پر معافی مانگیں گے۔ میں اس کے اوپر بات کر چکا ہوں کہ علی امین گنڈا پور کسی صورت اس کے اوپر معافی نہیں مانگے گا، بے شک اس کو جلسہ گاہ میں پہنچنے دیا جائے نہ پہنچنے دیا جائے، جلسہ ہوتا ہے نہیں ہوتا، کچھ بھی حالات ہو جائیں، علی امین گنڈا پور کسی بھی صورت میں معافی نہیں مانگے گا۔ نوٹیفکیشن کے مطابق شہر سے باہر سے آنے والے جتھے روزمرہ کے معمولات میں خلل نہیں ڈالیں گے۔ دیکھیں، یہ جتھے سے آپ کا کیا مطلب ہے کہ وہ کوئی شر انگیزی پھیلانے کے لیے آ رہے ہیں؟ جتھے کا لفظ عام طور پر نیگیٹو سینس میں استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اگر علی امین گنڈا پور کے ساتھ جو لوگ آ رہے ہیں وہ جلسے میں شرکت کرنے کے لیے آ رہے ہیں، ان کو آپ کارکنان کہہ سکتے ہیں، سپورٹران کہہ سکتے ہیں، واٹ ایور، لیکن میرا خیال ہے کہ جتھے کا لفظ نیگیٹو ہے، یہ استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اچھا جی، جتھے روزمرہ کے معمولات میں خلل نہیں ڈالیں گے اور جلسے کے دوران ریاست یا اداروں کے خلاف نعرے اور بیان نہیں دیے جائیں گے۔ شرائط میں شامل ہے کہ کوئی اشتہاری مجرم جلسے میں شرکت یا سٹیج پر نظر نہیں آئے گا، بصورت دیگر اشتہاری مجرم کی گرفتاری میں تعاون جلسہ انتظامیہ کی ذمہ داری ہوگی اور ناکامی کی صورت میں انتظامیہ پر معاونت کا مقدمہ درج ہوگا، جو کہ ہونا ہی ہونا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا جی، نوٹیفکیشن میں کہا گیا ہے کہ جلسے میں کوئی افغان پرچم نہیں لہرایا جائے گا۔ جلسہ منتظمین فوکل پرسنز نامزد کریں گے، متعلقہ سپرنٹنڈنٹ پولیس اور ایس پی ٹریفک پولیس سے فوکل پرسن رابطہ کریں گے۔ شرائط میں شامل ہے کہ منتظمین ایس پی ماڈل ٹاؤن اور ایس پی سیکیورٹی لاہور سے تعاون کریں گے۔ ٹریفک پولیس جلسے کے لیے تفصیلی ٹریفک پلان اور ایڈوائزری جاری کرے گی۔ نوٹیفکیشن کے مطابق منتظمین ضلعی پولیس کے ساتھ لاہور رنگ روڈ اور کانا میں خاردار تار نصب کریں گے اور جلسے کے گرد بیرونی دیوار پر خاردار تار اور کنات نصب کریں گے۔ شرائط میں شامل ہے کہ کسی کو بھی زبردستی اپنا کاروبار بند کرنے پر مجبور نہیں کیا جائے گا، کسی کو بھی ڈنڈے لے کر جلسے کے مقام پر داخل ہونے کی اجازت نہیں ہوگی، اسلحے کی نمائش سختی سے منع ہوگی اور آتش بازی کا استعمال نہیں کیا جائے گا۔ نوٹیفکیشن کے مطابق اشتعال انگیز گستاخانہ نعرے لگانے کی اجازت نہیں ہوگی، کسی بھی سیاسی یا مذہبی جماعت یا کسی ملک سے تعلق رکھنے والے فرد کا پتلا یا جھنڈا جلانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ نوٹیفکیشن میں کہا گیا ہے کہ جلسے کے احاطے اور ارد گرد کا سیکیورٹی انتظام منتظمین کی ذمہ داری ہوگی، کسی بھی ناگہانی واقعے کی صورت میں منتظمین کو ذمہ دار ٹھہرایا جائے گا۔ نوٹیفکیشن کے مطابق مجموعی سیکیورٹی صورتحال اور مختلف ذرائع سے موصول ہونے والے خطرے کی اطلاعات کے پیش نظر منتظمین کو دوبارہ خبردار کیا جاتا ہے کہ شرکاء اور عوام کی حفاظت کے لیے جلسے کے مقام کے اندر اور باہر تمام ضروری احتیاطی تدابیر کریں۔ تو یہ جناب ان کڑی شرائط کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کو جلسہ کرنے کی اجازت دی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جس طرح سے میں نے پہلے کہا، پورا لاہور پولیس نے گھیرا ہوا ہے، کنٹینر لگائے ہوئے ہیں، رستے بلاک کیے ہوئے ہیں، لوگوں کی پکڑ دکڑ کا سلسلہ جاری ہے، مقدمات بنائے جا رہے ہیں، اور حکومت پوری کوشش کرے گی، بلکہ آپ یہ سمجھ لیں کہ حکومت کے سامنے اس وقت سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ بری طرح ناکام ہو جائے۔ لیکن اس کے اوپر تفصیلی ہم گفتگو کریں گے آج جلسہ ہو جانے کے بعد انشاءاللہ شام کے ولاگ میں۔ تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔